سبحان الله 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 والحمد لله رب العالمين سبحان الله سبحان الله كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله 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 سبح القدس سبح القدس ربنا ورب الملائكة والروح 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 استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه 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 سوره فاتحه بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة إخلاص أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد
يقول ولم يظلم فقد نعاد بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سورة الفلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد سورة الناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الناس لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس حقا ندرس وعن نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما سلمت وبارك ورحمة سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم وبارك على رحمة للعالمين سيدنا ومعنا محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه كما صليت وسلمت وبارك ورحمت على سيدنا وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم وبارك على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأولاده وذرياته كما صليت وسلمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وسيدك رحمة للعالمين وشافي سيدنا محمد ونبينا محمد وعلى آله وذرياته وأزواجه وأحبابه كما صليت وسلمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم وبارك على رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد وعلى وذرياته وأزواجه اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
حينما تمطر الأرض ربنا أبلغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم خاتم النبيين شفيع المذنبين ابن عبد الله أبي القاسم محمد رسول الله نور من نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين حقا ندر الشريف رحمة اگر اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا ہے کل کی خبر نہیں سنو ایسا گنان قصر برتر کے آخر جاؤ گے مٹی کے اندر فرشتے رب کے کہتے ہیں یہ اردم کی بہن ہو تم نے لباس مرگ ماتم حضرت آدم نبی نیچے زمین کے چل بسے نوح کے استیوان عالم یہاں سے چل بسے یوسف ہو یعقوب ہو اسماعیل ہو اسحاق ہو خلیل حاکم و عالم سلیمان اور والے چل بسے ہود اور ادریس یونس یوشوع ایوب و شعیب دعوت اسلام کر کے ٹھہرے چندے چل بسے آسما پریسا داؤد موسا خاک میں لے کے تورات و زبور انجیل حق سے چل بسے چل بسیں گے چل بسیں گے آخر بنا آخر بنا آخر بنا آخر بنا چل واسطے جن کے زمین و آسماں پیدا ہوئے جنت الفردوس میں ہو آپ کے پیارے چل بسے ابو بکر عمر افسوس عثمان علی صدق علم علم اپنا دکھا کے چل بسے حضرت خیر النساء بیٹی رسول اللہ کی طیب و طاہر نبی کے دونوں بیٹے چل بسے نور چشم مرتضیٰ نے دینے سے دشمن کے ظاہر کی لیا اور پا رہے دل منہ سے ڈالے چل بسے چل بسیں گے چل بسیں گے آخر بنا آخر بنا آخر بنا آخر بنا آخر بنا شاہ دشت کربلا نے ظالموں کے ہاتھ سے زخم تیروں نے زور شمشیر کھائے چل بسے وہ حنیفہ شافعی اور مالک و حنبل امام انتظام شرع کر کے دے کے فتوے چل بسے غوث اعظم شیخ عبد القادر کالم کے فخر اور جنید و شملی کے مانند کتنے چل بسے یوسف و شیری وادرا لیلہ وہ بلقیس سے کتنے آئے سید کھودے کے تماشے چل بسے چل بسیں گے چل بسیں گے اپنا تو حکیم کچھ نہ حکمت زندگی کی اپنی سیکھے چل بسے وہ علی سے بھی ہزاروں آئے دنیا میں طبیب موت کی دارو کہیں سے پر نہ لائے چل بسے وہ علی تماہر جا کنی اس کو جب جانے من دوست اس کے اس سے سب بولے کہ ہاں راز جو سینے میں ہے کرم بیان وہ علی نے روکے تب ایسا کہا علم پن سینے سے اب جاتا رہا گر سمجھتا زندگی میں یہ سخن سیکھتا کیوں یہ تمام علم پن مانا رفا کی نہیں مجھے اب حاصلی اس سبب جاتا ہے جاہل وہ علی چل بسیں گے آخر بنا
سات دن کے تھا یہاں پر لشکر و فوج و سپاہ بے کسانہ قبر کے اندر اکیلے چل بسے جب سکندر مر گیا اس کے وزیر سب وصیت پر ہوئے فرما پذیر ہاتھ باہر رکھ کفن کے چاک سے بھر کے دونوں ہاتھ اس کے خاک سے مل کے سب تابوت کو لے کر جلے کوچا کوچا مشتر کرتے ہوئے جا بجا کرتے ندا با خاص عام یہ سنو تمہیں سکندر کا پیام ہفتے کشور اس کے تھا زیر نگی بلکہ تھا وہ مالک روئے زمین آج کے دن اس کو ہے آوار کی ہے غریبی بے کسی بے چار کی ملک و دولت مالو سر کچھ ہے نہ ساتھ خاک سے اس کے بھرے ہیں دونوں خاک ایک ساتھ بھی نہ ٹھہرے جن کا وعدہ آ گیا جی کے جی میں ہی رہے ارمان سارے چل بسے دیکھتے ہی دیکھتے اکثر عزیز و آشنا تندرست و خوبصورت چلتے پھرتے چل بسے آئے کوئی بھی نہ پلٹا اور نہ آئی کچھ خبر چپ کے ہو کر شہر خاموشا میں ایسے چل بسیں گے آخر بنا آخر بنا آخر بنا آخر بنا چل بسیں گے ایک دن ہم بھی اسی صورت سے جس طرح زیر زمین یہ لوگ آگے چل بسے جیسے چل بسنا بیانوں کا ہم کرتے ہیں یا دوست ہم کو کل کہیں گے آج وہ بھی چل بسے خانہ اصلی میں جانے کی ذرا تو فکر کر کھولے آنکھیں دیکھے علمی یار کیسے چل بسے چل بسیں گے چل بسیں گے آخر بنا آخر بنا آخر بنا آخر بنا آخر بنا اللہم ربنا آمین الہی اور تکل شاخہ جلیسوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور تکل شاخہ جلیسوں کو قیامت تک مبارک ہو جلیسوں کو قیامت تک مبارک ہو جلیسوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور تکل شاخہ فقیروں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور تکل شاخہ فقیروں کو قیامت تک مبارک ہو فقیروں کو قیامت تک مبارک ہو فقیروں کو قیامت تک مبارک ہو الہی عرض کل شاخہ ولیوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی عرض کل شاخہ ولیوں کو قیامت تک مبارک ہو ولیوں کو قیامت تک مبارک ہو ولیوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی عرض کل شاخہ شہیدوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی عرض کل شاخہ شہیدوں کو قیامت تک مبارک ہو شہیدوں کو قیامت تک مبارک ہو شہیدوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی عرض کل شاخہ رقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور سے گل شاخہ رقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو رقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو رقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور سے گل شاخہ نقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور سے گل شاخہ نقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو نقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو نقیبوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور سے گل شاخہ نجیبوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور سے گل شاخہ نجیبوں کو قیامت تک مبارک ہو نجیبوں کو قیامت تک مبارک ہو نجیبوں کو قیامت تک مبارک ہو الہی اور سے گل شاخہ شریفوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سے کل شاخہ شریفوں کو قیامت تک مبارک شریفوں کو قیامت تک مبارک شریفوں کو قیامت تک مبارک مبارک ہو مبارک ہو مبارک مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو الہی اور سکل شاخہ سعیدوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ سعیدوں کو قیامت تک مبارک سعیدوں کو قیامت تک مبارک ہو سعیدوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ مریدوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ مریدوں کو قیامت تک مبارک مریدوں کو قیامت تک مبارک مریدوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ مسلمان کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ مسلمان کو قیامت تک مبارک مسلمان کو قیامت تک مبارک مسلمان کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ غریبوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ غریبوں کو قیامت تک مبارک غریبوں کو قیامت تک مبارک غریبوں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ امیروں کو قیامت تک مبارک الہی اور سکل شاخہ امیروں کو قیامت تک مبارک امیروں کو قیامت تک مبارک امیروں کو قیامت تک مبارک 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 مبارک
الہی بنت فاروق و خانما قیامت تک مبارک ہو، الہی بنت فاروق و خانما قیامت تک مبارک ہو، الہی آل فاروق و خانما قیامت تک مبارک ہو، الہی آل فاروق و خانما قیامت تک مبارک ہو، مبارک ہو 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 مبارک ہو، الہی مرشدی مسجد و گورستان قیامت تک مبارک ہو، الہی مرشدی مسجد و گورستان قیامت تک مبارک ہو، الہی منبری مسجد و قبرستان قیامت تک مبارک ہو، الہی منبری مسجد و قبرستان قیامت تک مبارک ہو، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، الہی عرس گل شاخہ تمام نورانی شاعر اللہ اور حرمت اللہ قیامت تک مبارک ہو، الہی عرس گل شاخہ الہی نورانی مکہ شریف و مدینہ شریف قیامت تک مبارک ہو، الہی نورانی کعبہ شریف اور مسجد نبوی شریف قیامت تک مبارک ہو، الہی نورانی رسولی احضر مبارک قیامت تک مبارک ہو، الہی تمام مرشدی نورانی فقیر احضر مبارک قیامت تک مبارک ہو، الہی تمام مرشدی نورانی فقیر مزارات شریفہ قیامت تک مبارک ہو، الہی تمام مرشدی نورانی فحقانی مساجد قیامت تک مبارک ہو، الہی تمام مرشدی نورانی حقانی انجمن قیامت تک مبارک ہو، الہی تمام مرشدی نورانی حقانی انجمن کی تمام جائیداد قیامت تک مبارک ہو، مبارک ہو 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 مبارک ہو، الہی مرشدی رسولی نورانی اور ملت المبارک اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام آثار مبارک قیامت تک مبارک ہو، الہی مرشدی رسولی نورانی مبارک لاؤں قیامت تک مبارک ہو، الہی مرشدی نورانی دس روزہ سالانہ اور سکول قیامت تک مبارک ہو، الہی مرشدی نورانی اور سکول شاخہ مجلس عام خاص مجلس قرآنی مجلس اور مشنوں کی تمام چھوٹی بڑی کاروائیاں انتظام انجام سر انجام قیامت تک مبارک ہو، الہی مرشدی نورانی تمام آل فاروقی خادم ممبران محبین متعلقین معیدین شرکا اور مجبوری سے شریک نہ ہونے والوں کو قیامت تک مبارک ہو، مبارک ہو مبارک ہو مبارک مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، الہی تیری رحم و کریمی سے اور تیرے الحی القیوم نام کی وسیلہ سے ہر سرور کائنات مفخر موجودات خاتم النبیین شفیع المطلبین جناب احمد مجتبی محمد مصطفی رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اور کم و بیش 1,24,000 پیغمبروں کے وسیلہ سے نیز جمیع صحابہ تابعین تب تابعین ائمہ مجتہدین ائمہ طریقت غوث قطب رقیب نقیب نجیب شریف شہاد سعید شہداء صلحاء اور حضرت امام حسن و امام حسین و اہل بیت اطہار و کل شہداء کربلا رضی اللہ عنہم اور کل اولیاء اللہ و بزرگان دین کے وسیلہ سے اور خاص کر ہمارے کامل ولی مرشد روشن زمین دستگیر فقیر زندہ پیر حضرت مرشد مولانا شاہ صوفی مفتی اذان غازی صاحب کندہ رحمۃ اللہ علیہ اور خاص کر ہمارے کامل ولی مرشد روشن زمین دستگیر فقیر زندہ پیر حضرت مرشد مولانا شاہ صوفی مفتی معزز صاحب کندہ رحمۃ اللہ علیہ اور خاص کر ہمارے کامل ولی مرشد روشن زمین دستگیر فقیر زندہ پیر حضرت مرشد مولانا شاہ صوفی مفتی حافظ صاحب کندہ رحمۃ اللہ علیہ اور خاص کر ہمارے کامل ولی مرشد روشن زمین دستگیر فقیر زندہ پیر حضرت مرشد مولانا شاہ صوفی مفتی چوتھے پوشیدہ حضور قبلہ حضرت رفیق الاولیاء صاحب سنگاپوری رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلہ سے اور حضرت اور ہمارے خاص کر کامل ولی مرشد روشن زمیر دستگیر فقیر زندہ پیر حضرت مرشد مولانا شاہ صوفی مفتی موجودہ قدی نشین حضور قبلہ دامت برکاتہ و رحمت اللہ علیہ اور قیامت تک حضرت مولانا شاہ صوفی مفتی اذان غازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تمام کاملین اولیاء اللہ اور مرشدین خلفاء اکرام کے وسیلہ سے مرشدی نورانی فقیر حضرہ مبارک مزار شریف حقانی مساجد حقانی انجمن اس کی تمام جائیداد اور رسولی نورانی ملت مبارک
مبارک رہوں سمن اور سے کچھ آقا اور سے قرآن مجلس مرشدوں کی تمام چھوٹی بڑی کاروائیوں اور انتظام انجام سر انجام کو تیری خاص الخاص عبادت میں علم و نور میں حکمت و قدرت میں فضل و کرم میں کار ساتھی میں رحمت و رضا مندی میں شامل کرنے میں قیامت تک مکمل رکھو الہی ساری دنیا کے تمام ایمانداروں کی جان و مال عزت و آبرو آل اولاد ذریات قبرستان و عبادت گاہ دنیا و آخرت ایمان و یقین نماز افغانی رضی فوز کچھ اور اے اللہ تیرے اور تیرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور کامل مرشدوں کے حکم کے مطابق عمل کرنے کی توفیق کو تیرے خاص و خاص عبادت میں حضور میں حکمت و قدرت میں فضل و کرم میں کار سازی میں رحمت و رضا مندی میں شامل کرنے میں قیامت تک مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو الہی نورانی قرآن شریف و حدیث شریف اور ولی مرشدہ کی سچی تابعداری کے ذریعہ نورانی مکہ شریف مدینہ شریف اور مرشد نورانی فخر حجر مبارک کو مرکز نور بنا کر قیامت تک بہادر فرقے کی گمراہی شرک و کفر فتنہ و فساد بغض و حسد کی نواعینات عداوت و دشمنی اور تمام باطل طریقوں کو مٹانے کا ذریعہ بنانے میں قیامت تک مبارک ہو الہی جنت کا ٹکڑا عرش کا سایہ نورانی مکہ شریف مدینہ شریف اور مرشد نورانی فقیر حجرہ مبارک کو مرکز نور بنا کر ساری دنیا کی ہدایت اور ایمانداروں کے دلوں میں نور و معرفت تقویٰ و توکل اور اے اللہ اپنی اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور کامل مرشدوں کی محبت اور نماز روزہ حج زکات حقانی وظیفہ اور روزے پر کی محبت پیدا کر کے تمام ایمانداروں کو متحد کرنے اور ساری دنیا پر دین حق کو غالب کرنے کا ذریعہ بنانے میں قیامت تک مبارک ہوں الہی نماز افغانی وظیفہ اور سیکل اور افغانی رسالہ کو دنیا کی ہر زبان میں اشاعت کرنے اور گھر گھر جاری کرنے میں قیامت تک مبارک ہو آمین مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو اللہم ربنا آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم پروردگار عالم ہم لوگوں نے جو اس وقت تیری دسویں و تعلیل کی تقدیس کی تحمید کی اور تیرے کلام پاک میں سے جو کچھ بھی تلاوت کی اس کے پڑھنے میں اگر کسی قسم کی غلطی بے ادبی ہوئی ہوگی اسے اپنی رحمی کریمی کے صدقہ دوپہر میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلہ سے معاف فرما دیا ہر پڑھتے وقت ہم جو اپنے دلوں کو تیری طرف پوری طرح رجوع نہ کر سکے اس تقدیر سے بھی اجرا ہی نہ درگزر فرما آمین اور اسے اپنی رحمی کریم حسن کو دوپہر میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلہ سے قبول فرما آمین اور اسے اپنی رحمی کریم کے صدقہ دوپہر میں یا اللہ پاک کا ثواب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح مبارک کو پہنچا آمین اور اس کا ثواب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ دوپہر میں کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات جو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے آج تک پیدا ہوئے اور قیامت تک پیدا ہوں گے ان سب کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا آمین اور اس کا ثواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام اصحاب کبار خلفاء راشدین تمام اصحاب کبار جمیع صحابہ تابعین تب تابعین ائمہ مجتہدین ائمہ طریقت غوث کتب رقیب نقیب نجیب شریف شہداء صلوات حضرت امام حسن و امام حسین و اہل بیت اطہار و کل شہداء کربلا رضی اللہ عنہ اور کل اولیاء اللہ و بزرگان دین اور چار بھی چودہ خانوادہ وغیرہ ان کے کل طریقوں اور کل سلسلوں کے مرشدوں و مریدوں کو اس کا ثواب پہنچا ایسا ثواب خاص کر علی فاروقی کے کل مرشدوں مریدوں کو پہنچا آمین ایسا ثواب خاص کر ہمارے پیر روشن ضمیر دستگیر فقیر حضرت مرشدہ مولانا شاہ صوفی مفتی اذان رحمت اللہ علیہ کی روح مبارک پہنچا آمین ایسا ثواب خاص کر ہمارے پیر روشن دستگیر وقیر حضرت مرشدہ مولانا شاہ صوفی مفتی مؤذن صاحب اس کا ثواب خاص ہمارے پیر روشن ضمیر دستگیر وقیر حضرت مرشدہ مولانا شاہ صوفی مفتی حافظ صاحب مبارک پہنچا آمین اس کا ثواب خاص ہمارے پیر روشن ضمیر دستگیر فقیر حضرت مرشدہ مولانا شاہ صوفی مفتی چوتھے پوشید حضرت اللہ رحمۃ اللہ علیہ سامن سنگھ پور رحمۃ اللہ علیہ مبارک پہنچا آمین اس کا ثواب حضرت مرشدہ مولانا شاہ صوفی مفتی حضرت مرشدہ مولانا شاہ صوفی مفتی موجودہ گدی نشین حضرت قبلہ دار مقات و فاتح فرما آمین اس کا ثواب خاص کر ہمارے تمام مرشدوں کو اور ان کے آبا و اجداد آل اولاد ذریات کو یا اللہ ہماری قوموں کو اس کا ثواب پہنچا آمین
آئے اس کا ثواب خاص کر ہم لوگ جتنے یہاں پر حاضر ہیں ہمارے رشتہ داروں میں سے جو اس دار البنا سے دار البقا کی طرف رحلت کر رہے ہیں ان سب کی روحوں کو ثواب آئے اس کا ثواب خاص کر ہم تمام ہم لوگ جتنے یہاں پر حاضر ہیں ہمارے رشتہ داروں میں سے ہم تمام حاضرین مجلس کے ماں باپ بھائی بہن اعزاز اخبار رشتہ دار دادا دادی نانا نانی چچا چاچی وغیرہ میں سے جو بھی اس دار البنا سے دار البقا کی طرف رحلت کر رہے ہیں ان سب کی روحوں کو اس کا ثواب آئے اس کا ثواب پروردگار عالم ان پیر بھائیوں اور پیر بہنوں کی روحوں کو پہنچا رہے جن کے موت کی خبر جن کی دربار میں پہنچی یا نہیں پہنچی ان سب کی روحوں کو ثواب پہنچا اور یا اللہ پاک حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلہ سے ان سب کے تمام گناہ و خطاؤں کو معاف اور ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفاه علی الایمان برحمتک یا الرحمن الہی رحمت زاندگر قیامت تک تمام عالم پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت ہمارے پیر روشن ضمیر دستگیر فقیر حضرت مرشدنا مولانا شاہ صوفی مفتی اذان گاہ جسم قدس اللہ جلہ العزیز پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت حضرت مرشدنا مولانا شاہ صوفی مفتی مؤذن صاحب قدس اللہ جلہ العزیز پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت تک حضرت مرشدنا مولانا شاہ صوفی مفتی حافظ صاحب قدس اللہ جلہ العزیز الہی رحمت زاندگر قیامت حضرت مرشدنا مولانا شاہ صوفی مفتی خاتم الشہداء رب العالیٰ سامن سنگاپوری قدس اللہ سرہ العزیز پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت حضرت مرشدنا مولانا شاہ صوفی مفتی موجودہ گدی نشین حضرت قبلہ دامن برکاتہ پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت تمام مرشدوں کو اور ان کے آبا و اجداد اعلی اولاد ذریہ فرمائے تمام پیر ماؤں پر رحمت الہی رحمت زاندگر قیامت تک آستان آزان گاچی فاروق منزل پر کلال فاروقی پر کل ظاہرین پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت تک خاص کر ان پر جو اس وظیفہ کو پڑھتے تھے پڑھتے ہیں اور پڑھیں گے آمین الہی رحمت زاندگر قیامت تک ان لوگوں پر جو خانہ انجمن دربار سے تعلق رکھتے تھے رکھتے ہیں رکھیں گے آمین الہی رحمت زاندگر ان لوگوں پر جو دربار کو برا بلا کہتے ہیں نکتہ چینی کرتے ہیں جو ہی کرتے ہیں آمین خاصے جائز گمار امیر غریب سب پر آمین یا اللہ ان سب کو ایمان و ہدایت عطا فرما کر دربار میں آنے کی توفیق عطا فرما الہی رحمت زاندگر قیامت تک خاص کر حاضر بار خادمان آستانہ بوستان پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت تک خاص کر حقانی انجمن پر حقانی انجمن کے اس سے کل پر اور اسے گلزاری کرنے والے تمام خادم ممبروں پر اور ان کے محبین متعلقین معینین شرکا اور مجبوری سے شریک نہ ہونے والوں پر آمین الہی رحمت زاندگر قیامت تک حقانی انجمن پر حقانی انجمن متولی نائم متولی اور ان کے وارثان مورثان پر آمین اے میرے باری اے میرے مولا تو اپنی خاص رحمت سے اس مقدس روزہ گل شاخہ میں جتنے لوگ شریک ہیں ان سب کی تمام جائز دلی مرادیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلہ سے پوری فرما دے آمین یا مسبب الاسباب جتنے لوگ بے روزگار ہیں ان کا کوئی حلال وسیلہ جلد جلد لگا دے آمین یا اللہ پاک جو لوگ کی تنگ دست ہیں انہیں تو خوشائے شہر اس خطا فرما دے اور جو قرض دار ہیں انہیں قرض ادا کرنے کی سہولت تو اپنی قدر یا فرما دے آمین شافی مطلق جتنے لوگ کی مبتلا ہیں مرض ہیں انہیں تو صحت ظاہری باطنی ذہنی جسمانی روحانی اور قلبی شفا تندرستی عطا فرما یا اللہ پاک جتنے یا خدا نے قدوس جو لوگ کے دربار کے تمام کام کاج انتظام انجام سر انجام میں ظاہری باطنی طور پر جانی مالی طور پر جو لوگ کی شریک ہوتے ہیں شریک ہو رہے ہیں شریک ہوں گے یا اللہ پاک یا مطلب ان سب پر اپنی خاص رحمت و برکت نازل فرمانا ان میں سے جو جس بلا مصیبت میں پریشانی میں تکلیف میں بیماری میں مبتلا ہے تندرستی میں بے روزگاری میں مبتلا ہے ان کی تمام مصیبتوں پریشانیوں تکلیفوں بے روزگاریوں تندرستیوں کو جلد جلد دور فرما دے آمین یا اللہ ان کو خوش عیش رزق عطا فرما آمین یا اللہ پاک انہیں بے روزگار بنا دے آمین یا اللہ پاک اپنی خاص مہربانی اور فضل و کرم سے یا اللہ پاک حاضرین مجلس میں سے اور غائبین مجلس میں سے جو بھی اس پریشانی میں کسی پریشانی میں تکلیف میں بیماری میں مصیبت میں مبتلا ہیں
बेरोजगारी में तंगदस्ती में मुबतला हैं, उनकी तमाम मुसीबतों परेशानियों तकलीफों बेरोजगारियों और कर्जों को जल्द से जल्द तो दूर फरमा दे या अल्लाह पाक। अपनी खास मेहरबानी और फजल करम से जिन जिन लोगों के या अल्लाह पाक हर जिन पर जो कर दें अल्लाह उनके फर्ज अदा करने की सहूलत तौफीक दे आमीन। या परवरदिगार आलम जिन भाइयों की बाल बच्चों की शादी नहीं हो रही उन्हें जल्द से जल्द नेक साने रिश्ता अता फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक अपनी खास मेहरबानी और फजल करम से जिन बुराई के बाल बच्चों की शादी के इंतजाम नहीं हो रहे हैं या अल्लाह उन्हें तो या अल्लाह उनकी शादी के इंतजाम गैर से फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक जिन बुराइयों के बाल बच्चों के दरमियान में या अल्लाह पाक इख्तलाफ है किस किस्म की या अल्लाह ज़ाहिरी बात ने जो भी रुकावट है उन तमाम रुकावटों को दूर फरमा आमीन। या अल्लाह पाक दरबार या अल्लाह बिन फिर बुराइयों के बाल बच्चे जो पढ़ रहे हैं तालीम हासिल कर रहे हैं या अल्लाह और जो दीन जो पढ़ रहे हैं तालीम हासिल कर रहे हैं उन्हें तो दीनी व दुनियावी दोनों उलूम में नाफ़िया ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करने की क़यामत तक नस्ल नस्ल ख़ास तौफ़ीक अता फ़रमा। या अल्लाह पाक उन सबको पाँच वक्त नमाज पाँच वक्त वजीफा पाबंदी के साथ पढ़ने की क़यामत तक नस्ल नस्ल ख़ास तौफ़ीक अता फ़रमा। या अल्लाह पाक जिन बुराइयों के बाल बच्चे जो ना फरमाने उन्हें तो फरमा बरदार बना दे आमीन। या अल्लाह पाक जिन बुराइयों के बाल बच्चे जो ना फरमान है उन्हें तो फरमा बरदार बना दे आमीन। और जो लोग की जिनके बाल बच्चे नमाज वजीफा से गफलत बरतते हैं या अल्लाह उनके दिलों से गफलतों को दूर फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक तमाम लोगों के मुर्दा दिलों को तो जिंदा फरमा दे आमीन। और सबके दिलों में नमाज वजीफा पाबंदी के साथ की मोहब्बत पैदा फरमा कर पाँच वक्त नमाज पाँच वक्त वजीफा पाबंदी के साथ पढ़ने हक हलाल रोजी खाने कमाने और खिलाने और सूद के ज़ाहिरी बातें खुजनों से बचने बचाने और दूसरी तमाम हराम रोजियों और हराम कामों से बचने बचाने की और तकवा परहेजगारी करने की क़यामत नसल नसल ख़ास तौर पर दरबार के जितने भी जायदाद जहाँ जहाँ पर भी मुतसल्लितीन ने नाजायज़ तौर पर तसल्लुत जमा रखा है और नाजायज़ तौर पर जबर व ग़लबा कायम कर रखा है या अल्लाह उन सब के दिलों में खौफ व दहशत डालकर आसानी के साथ उन तमाम मकबूजा जायदाद को खाली कर देने की उन्हें तौफीक अता फरमाए और उन तमाम मकबूजा जायदाद पर अफ़ग़ानियन जुमन का ग़लबा और कब्ज़ा अता फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक जिन बुराई के बाल बच्चों ने इम्तिहान दिए या देने वाले हैं या अल्लाह कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में खास कर जिन्होंने हिस्सा लिया परवरदिगार आलम सबको तुम या अल्लाह सवाल आना भरोसे कामयाब हो कामरान फरमा दे आमीन। या परवरदिगार आलम जिन गुनाह के बाद बच्चे जो या जो पीर भाई जो सरगर्दा लाल रोजी की तलाश में परेशान है या खुदावंद कुद्दूस या किसी भी मुसीबत में मुबतला है या किसी परेशानी में मुबतला है या अल्लाह पाक जिन्होंने दुआ की दरख्वास्त की है या नहीं किए उन सब की तमाम परेशानियों मुसीबतों तकलीफ़ों को तो दूर फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक अपनी खास मेहरबानी और फजल करम से या अल्लाह पाक जिन्होंने दुआ की दरख्वास्त की उन सब के तमाम जायज़ दिली मुरादों को पूरी फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक 18 नंबर बाग मारी फकीरी हुजरा मुबारक में दुनिया के तमाम ईमानदारों को पहुँच कर ईमान हिदायत हासिल करने पाँच वक्त नमाज पाँच वक्त वजीफा पाबंदी के साथ पढ़ने अकलालो जीखाने कमाने और खिलाने और सूद के ज़ाहरी बात फितनों से बचने बचाने और दूसरी तमाम आराम रोजियों और हराम कामों से बचने बचाने की और तकवा परहेजगारी केयर करने की क़यामत तक नस्ल नस्ल ख़ास तौफीक अता फरमा आमीन। या अल्लाह पाक अपनी खास मेहरबानी और फज़ल करम से दरबार के तमाम काम काज इंतजाम अंजाम सर अंजाम में किसी किस्म की भी ज़ाहरी बात नहीं जो भी रुकावटें हों मिली सियासी समाज इनफरादी इज्तिमाही तमाम रुकावटों को क़यामत तक के लिए तू नेस्त नाबूद फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक दुनिया के तमाम ईमानदारों पर और मुसलमानों पर परवरदिगार आलम अपनी खास रहमत तो बरकत नाज़िल फरमाए। या अल्लाह पाक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से हम तमाम लोगों पर या अल्लाह पाक और दुनिया के तमाम ईमानदारों तमाम मुस्लिमीन मुस्लिमात मोमिनीन मोमिनात पर किसी किस्म की भी जो भी ज़ाहिरी बात नहीं मिल मुल्की सियासी समाजी इनफरादी इज्तिमाही जो भी या अल्लाह पाक मुसीबतें आने वाली हैं या अल्लाह पाक उन तमाम मुसीबतों को उन तमाम तकलीफ़ों को या अल्लाह आसानी के साथ जल्द से जल्द दूर फरमा दे आमीन। ऐ परवरदिगार आलम ज़ालिम हुक्मरानों के तमाम ज़ुल्म व सितम को नेस्त व नाबूद फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक उन ज़ालिमीन के जितने भी जो नापाक साजिशें हैं और नापाक मनसूबे हैं ईमानदारों के खिलाफ मुसलमानों के खिलाफ परवरदिगार आलम उन सब की तमाम नापाक साजिशों और मनसूबों को भी नेस्त व नाबूद फरमा दे आमीन। या अल्लाह पाक ज़ालिमों के ज़ुल्म को नेस्त व नाबूद फरमा दे आमीन।
या अल्लाह पाक ये हम तमाम लोगों पर और हमारे मुल्क और बैरून मुल्क में जितने भी ईमानदार हैं और